اللهم صل على سيدنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رسول خدا بچوں کے ساتھ اللہ کے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادتیں تمام انسانوں سے بہتر تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت پیار کیا کرتے تھے. فرمایا کرتے تھے کہ جو چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور بڑوں کا حق نہ پہچانے وہ ہم میں سے نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ جب بچوں کے پاس سے گزرتے تو پہلے انہیں سلام کرتے. حضرت عنت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بچوں کے پاس سے گزرے تو پہلے انہیں سلام کیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر پہ واپس تشریف لاتے تو شہر میں داخل ہونے پر جو بچہ بھی ملتا تھا اسے اپنی امی پر اپنے ساتھ بٹھا لیتے. میں قیس بنت محسن کہتی ہے کہ میں اپنے بیٹوں کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنی امی پر بٹھا لیا. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پیشاب کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا اور اس جگہ ڈال دی جہاں اس نے پیشاب کیا تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کر مدینے میں تشریف لے جا رہے تھے تو انصار کی چھوٹی چھوٹی لڑکیاں خوشی خوشی گیت گا رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس سے گزرے تو فرمایا لڑکیوں تم مجھ سے پیار کرتی ہو؟ سب نے کہا ہاں یا رسول اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہاں میں بھی تم سے پیار کرتا ہوں. ابو قدادہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ہم لوگ مسجد نبوی میں حاضر تھے کہ دفتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی امامہ کو کھانے پر بٹھائے ہوئے تشریف لائے آپ صلی اللہ اور اسی حالت میں نماز پڑھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جاتے تو اسے اتار دیتے اور جب اٹھتے تو پھر بٹھا لیتے. صلی اللہ علیہ وسلم.